سب سے پہلے اہم بات بتاتا چلو ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ نیا سیمی کنڈکٹر ٹنف اگلے ہفتے اعلان کیا جائے گا اور قریبی مستقبل میں تقریباً اکیس سے پچیس تاریخ کے درمیان نافذ کیا جائے گا یہ اہم ہے کیونکہ یہ ٹریڈ ایکسپینشن ایکٹ کی دفعہ دو سو بتیس پر مبنی ہے جو اگر غیر ملکی درآمد شدہ مصنوعات امریکہ کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالیں تو ہنگامی اقدامات کرنے کا اختیار فراہم کرتی ہے اسی جانچ کی بنیاد پر صدر ٹرمپ سیمی کنڈکٹرز سے متعلق اقدامات کا اعلان کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ سیمی کنڈکٹرز پر بڑے پیمانے پر ٹنف عائد کیے جا سکتے ہیں کیونکہ خطرہ قومی سلامتی کے لیے کافی سنگین سمجھا جا رہا ہے حال ہی میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سیمی کنڈکٹرز سمیت الیکٹرانک مصنوعات پر ٹنف عائد کرنے کے اپنے ارادے کو ایک بار پھر واضح کیا انہوں نے گیارہ اپریل کو اعلان کیے گئے اقدام کو ٹنف استثنا نہ کہہ کر بیان کیا کہ یہ مصنوعات پہلے سے عائد بیس فیصد فینٹینائل ٹنف کے ساتھ جاری رہیں گی صرف ٹنف کی کیٹیگری بدلی گئی ہے صدر نے وضاحت کی کہ پچھلے جمعہ کو اعلان کیا گیا وہ ٹنف استثنا نہیں تھا ان مصنوعات پر موجودہ بیس فیصد فینٹینائل ٹنف عائد رہے گی صرف انہیں ایک مختلف ٹنف کیٹیگری میں منتقل کر دیا گیا ہے اور اشارہ کیا کہ آنے والی قومی سلامتی تنف جانچ کے ذریعے پورے سیمی کنڈکٹر اور الیکٹرانک مصنوعات کی سپلائی چین کا مفصل معائنہ کیا جائے گا دوسری طرف گیارہ اپریل کے صدراتی یادداشت کے ذریعے ان سیمی کنڈکٹر اور الیکٹرانک مصنوعات کی اشیاء کو تفصیل سے بیان کیا گیا جو متقابل محصولات سے مستثن ہیں اور اسی روز محصولات وصول کرنے والے یو ایس کاسٹمز اینڈ بیورڈن پروٹیکشن نے اسے باضابطہ اعلان کر دیا اس کے نتیجے میں سیمی کنڈکٹر سمیت اہم الیکٹرانک مصنوعات کو امریکہ کی جانب سے چین پر عائد کردہ ایک سو پچیس فیصد متقابل محصولات اور جنوبی کوریا جیسے دیگر ممالک پر عائد محصولات سے خارج کر دیا گیا ہے تاہم ٹرمپ صدر کی نرمی کی پالیسی کی بدولت کچھ ممالک میں جن میں جنوبی کوریا بھی شامل ہے آٹھ جولائی تک صرف دس فیصد کا بنیادی محصول لاگو ہوگا پھر بھی امریکہ اس بات کا ارادہ رکھتا ہے کہ چین کے خلاف جس نے امریکہ میں فینٹینل فینٹینائل کہ داخلے کو روکنے میں تعاون نہیں کیا ایک علیحدہ انتظامی حکم کے تحت آئے بیس فیصد محصولات برقرار رکھی جائیں اس سلسلے میں امریکی میڈیا اور صنعت میں خدشات کا اظہار کیا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ سخت موقف سے ہٹ کر درحقیقت الیکٹرانک مصنوعات کو محصولات سے مستثن کر سکتے ہیں اور ڈیموکریٹک پارٹی وغیرہ نے پالیسی میں تسلسل کی کمی کی نشاندہی کی ہے جوابا ٹرمپ انتظامیہ کے اہلکاروں نے وضاحت کی کہ الیکٹرانک مصنوعات بشمول سیمی کنڈکٹرز کو صرف مکوارہ متقابل محصولات سے خارج کیا گیا ہے اور آنے والی ٹریڈ ایکسپینشن ایکٹ کی دفعہ دو سو بتیس کے تحت قومی سلامتی محصولات کی جانچ کے نتائج کے مطابق ہر شے پر محصولات عائد کیے جائیں گے جیسے کہ قومی سلامتی کے لیے اہم اشیاء مثلاً اسٹیل اگاڑیاں جن پر پہلے ہی پچیس فیصد محصولات لگ چکے ہیں سیمی کنڈکٹر سمیت الیکٹرانک مصنوعات پر اضافی محصولات عائد نہیں کی جائیں گی امریکی وزیر تجارت ہاورڈ لاٹنک نے اس ضم میں واضح کیا کہ یہ مصنوعات سیمی کنڈکٹر کی ضم کیٹگوری میں شامل ہیں اور انہیں خصوصی طور پر مرتکز ٹیرف کے تحت امریکہ میں دوبارہ درامد کر کے پیداوار کے لیے نافذ کیا جائے گا جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ مقصد قومی سلامتی اور اہم ٹیکنالوجیز کے تحفظ کے پیش نظر امریکہ میں مینوفیکچرنگ بیس کو مضبوط کرنا ہے انہوں نے زور دیا کہ سیمی کنڈکٹر چپ اور ڈسپلے جیسے بنیادی ٹیکنالوجی کے مصنوعات کو لازمی طور پر امریکہ میں تیار کیا جانا چاہیے مزید یہ کہ اہم الیکٹرانک مصنوعات جیسے کہ اسمارٹ فونز، لیپ ٹاپس اور کمپیوٹرز جنہیں پہلے باہمی محصولات کے دائرے سے خارج کیا گیا تھا پر ایک ماہ بعد علیحدہ سیمی کنڈکٹر ٹریف نافذ کی جائے گی ایسا اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ ان اشیاء کو قومی سلامتی کے لیے نہایت اہم سمجھا جاتا ہے اور ٹریف عائد کرنے کا وقت طے ہو چکا ہے تاکہ مارکیٹ کی تشویش اور مالی عدم استحکام کو کچھ کم کیا جا سکے تاہم متوقع ہے کہ سیمی کنڈکٹر ٹریف کی شرح چین پر عائد ایک سو پچیس فیصد باہمی ٹریف سے کم ہوگی خلاصہ یہ کہ اس الیکٹرانک مصنوعات کی محصولات کی پالیسی میں تبدیلی کو صرف ایک سادہ محصولات سے استثنا قرار دینے کے بجائے محصولات کی زمروں کی تنظیم نو کے ذریعے تدریجی انداز میں نافذ کیے جانے والے اقدامات کے طور پر سمجھا جا سکتا ہے امریکہ اس اقدام کے ذریعے الیکٹرانک مصنوعات اور سیمی کنڈکٹر سپلائی چین کا باریک بینی سے تجزیہ کر رہا ہے جبکہ بیک وقت قومی سلامتی بنیادی ٹیکنالوجیز کے تحفظ اور ملکی مینوفیکچرنگ کو مضبوط کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے اس پالیسی تبدیلی کو چین اور دیگر مقابلہ کرنے والے ممالک کے ساتھ تجارتی تنازعات میں اسٹریٹجک فائدہ حاصل کرنے کے لیے ایک کثیر سطحی حکمت عملی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے یہ خرید فروخت کی سفارش نہیں ہے بہتر معلومات کے لیے سبسکرائب کریں